السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں حافظ شاذب رضوی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، اور ابھی آپ سکرین پر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں جب مفتی قاسم فخری صاحب کو گرفتار کیا گیا تھا، اور گرفتار کچھ ایسے کیا گیا کہ کہا کہ پولیس والوں نے کہ ہم آپ کے ساتھ مذاکرات کرتے ہیں، اور مذاکرات کے بہانے لے کر گئے لیکن گرفتار کر کے لے گئے، لیکن جب پتہ چلا کارکنان کو تو کارکنان پیچھے چلے جاتے ہیں مفتی قاسم فخری صاحب کے، اور آپ کو وہاں سے چھڑوا کے لے آتے ہیں۔ آپ یہاں پر یہ لائیو مناظر دیکھ رہے ہیں، یہ تب کی ویڈیو ہے جب مفتی قاسم فخری صاحب کو رہا کروا کے کارکنان واپس لے کر آئے تھے۔ تو یہ تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان کا جذبہ، کراچی والوں کا جذبہ، آج وہاں پر پورا امن احتجاج چل رہا تھا کراچی میں۔ کچھ دن پہلے عیسائیوں نے، جو اقلیت ہیں، انہوں نے ایک احتجاج کیا تھا کہ ہمیں ہمارے حقوق دیے جائیں، لیکن اس میں پھر ہوا کیا کہ انہوں نے اسلام کے خلاف پروپیگنڈے کیے، جس بنا پر آج تحریک لبیک پاکستان کراچی کے اندر یہ احتجاج کیا تھا، اور پھر وہاں پر پولیس والوں نے لاٹھی چارج بھی کیا، آنسو گیس اور اس طرح کے معاملات بھی کیے، اور پھر وہاں سے مفتی قاسم فخری صاحب کو لے کر چلے گئے مذاکرات کے بہانے، لیکن پھر جب پتہ چلا کہ آپ کو گرفتار کر لیا گیا ہے تو کارکنان پھر اکٹھے ہوئے، اور پھر مفتی قاسم فخری صاحب کو رہا کروا کے واپس آئے۔ آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ یہ وہاں پر جب مفتی صاحب پہنچتے ہیں، پھر وہاں پر حیدر حیدر کے نعرے لگتے ہیں، ایک لبیک یا رسول اللہ کی صدائیں بلند ہوتی ہیں، ایک پورا امن فضا پھر قائم ہو جاتی ہے، اور تحریک لبیک پاکستان جب بھی نکلتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے لیے نکلتی ہے، جب بھی نکلتی ہے پاکستان کے نظام کے لیے نکلتی ہے، اور انشاءاللہ تحریک لبیک پاکستان ایسے ہی اپنی ترقیوں کی طرف بڑھتی رہے گی۔ اور آخر پر یہی پیغام ہے کہ لبیک والوں نے اپنا تو رہا کروا لیا، لیکن یوتھی ابھی تک بھی اپنے لیڈر کو رہا نہیں کروا سکے۔